जी बिल्कुल, इस वक्त हम डेरा गाजी खान में मौजूद हैं। आज हमारे जो मेहमान खसूसी हैं हम उनके बेहद मशकूर हैं जिन्होंने आज हमें इंटरव्यू का मौका दिया। और हमारे जो मेहमान खसूसी हैं वो हैं हज़रत अल्लामा मौलाना ग़ुलाम अब्बास फैज़ी साहब, रुकन शुरा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। आइए आज हम उनसे जानते हैं कि एक तो ये सैलाब की सूरत हाल है और दूसरा मुल्क की सियासत के हवाले से भी उनसे जानते हैं कि उनके क्या रद्द अमल है और क्या वो काम कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी पहले तो ये बताएं, ये जो सैलाबी सूरत हाल है इसके ऊपर कैसे आप काम कर रहे हैं और आपकी टीम जो है और कहाँ कहाँ पे आपका काम है? ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल व करम है कि हमारी टीम को अल्लाह ताला ने ये हिस्सा अता फ़रमाया मखलूक़ खुदा की खिदमत का, ये जज्बा, ये जुर्रत। अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान तक हमारे लोग पहुँचे हैं, उन जगहों पर भी पहुँचे हैं जहाँ पैदल नहीं जा सकते, गाड़ियाँ भी नहीं जा सकती, ऊँटों पर सवार होकर के वो पहुँचे हैं। वहाँ जा कर के उन्होंने राशन तकसीम किया। अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान का मुकम्मल हिस्सा तकरीबन ये पूरा कर चुके हैं। अब जनूबी पंजाब की तरफ बहुत ज़्यादा तबाही मच गई है और ख़ुसूसन इस वक्त तौसा शरीफ की तरफ बहुत ज़्यादा सैलाबी रेले ने तबाही मचाई है और जामपुर, फाजिलपुर और पागा मुख्तलिफ़ जगहों पे ये आया हुआ है सैलाब। हमारे लोग पहुँच रहे हैं। दर हकीकत तो ये काम हुकूमत का है। देखें, एक वो वक्त था जब सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह आप खलीफा बने तो ज़कात लेने वाला कोई नहीं होता था। ज़कात देने के लिए जाते तो अगला बंदा कहता मैं ख़ुद तलाश कर रहा हूँ, कोई ज़कात मुझसे ले ले। वजह यह थी कि हाकिम वक्त जो था वो दियानतदार था, लोगों के ज़कात का अमीन था, टैक्सों का अमीन था, वो गुरबा तक पहुँचती थी। आज हमारे पास जो हुक्मरान हैं वो अय्याश हैं, बदकार हैं, बदकिरदार हैं, वो लोगों का माल खाने वाले हैं, इसलिए मुस्तहिकीन तक वो चीज़ पहुँचती नहीं है, वो पहुँचाते भी नहीं है। अच्छा, ये जो आपका फंडिंग का तरीक़ाकार है वो उसका क्या तरीक़ाकार है? हमारा फंडिंग का कोई ख़ास निज़ाम नहीं है। हमारा वो निज़ाम नहीं है कि हमने कैंप लगाए हुए हों, हमने जनाब चंदे बॉक्स रखे हुए हों, ऐलानात कर रहे हों या अकाउंट सिलसिला हो कि बाहर से लोग भेजें। अभी तक हमारा ऐसा कोई निज़ाम नहीं है। हमारे मिलने वाले जिनको पता है यार ये लोग जो चीज़ इनको पहुँचाई जाए उन्होंने आगे पहुँचानी है, वो हम तक पहुँचाते हैं। वो कहते हैं भी हम अगर सामान पहुँचाएँ तो भिजवा देंगे, तो हम कहते हैं ज़रूर भिजवाएंगे। वो फिर अपने बिहाफ पर वो हमारे पास सामान भिजवाते हैं। हमने फिर एक पैक बनाया है 3500 4000 का, एक राशन है, कुछ आटा है, घी है, चीनी है, दालें हैं, चाय की पत्ती है, साबुन है, नहाने वाला, कपड़े धोने वाला, सर्फ है, इन चीज़ों का एक पैक बनाया। वो फिर जब 1000 पैक 500 पैक हमारे पास इकट्ठा होता है फिर हम जा कर के मुख्तलिफ़ इलाका जात में जाके तकसीम कर देते हैं। और ये आपका तकसीम करने का क्या तरीक़ाकार है, कोई पॉलिसी है या? हमारे तकसीम करने का तरीक़ाकार ये है कि हम वहाँ की मकामी बॉडीज़ को पहले बताते हैं भी हमारे पास इतना सामान है, आप सर्वे करें, कौन से मुस्तहिक लोग हैं, वो सर्वे करते हैं। अब मैं आया हूँ लाहौर से, मुझे नहीं मालूम, अगरचे मेरा आबाई इलाका यही है, लेकिन मुझे ये नहीं मालूम नुकसान किसका हुआ है, घर किसके गिरे हैं, जानवर किसके मरे हैं, इस वक्त कौन ज़्यादा मुस्तहिक है। हमारी मकामी बॉडी डिवीज़न के अमीर हमारे मौलाना उबैद अहमद साहब ये हमारे साथ बैठे हुए हैं, तशरीफ़ फरमाएँ। ये अपनी टीम को इन्होंने यूसी लेवल तक ड्यूटियाँ लगाई हुई हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर, एक जगह पर नहीं। अब एक टीम हमारी तौसे पहुँची है तो दूसरी राजनपुर पहुँची हुई है, फैजलपुर पहुँची हुई है। वो सर्वे करके अपनी लिस्ट बना कर लाते हैं, वो बताते हैं कि यहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरत है लोगों को। फिर जो भी माल आता है ये फिर अपनी सरपरस्ती में टीमें तश्कील देते हैं, वो टीमें वहाँ जा कर के तकसीम करती हैं। अच्छा, जैसे दूसरे लोगों के भी हमने देखी हैं फंडिंग के तरीक़ेकार, और वो तो राशन वगैरह दे के पिक्चर बनाती हैं। अगर एक शॉपर किसी को राशन दिए तो 10 पिक्चर, लेकिन आपकी भी मैंने देखी हैं वीडियोस और पिक्चर वगैरह, उसमें तो इमदादी कामों में आपके जो कारकुन हैं वो मुतारक हैं। तो ऐसे जो हजरात हैं उनके लिए क्या पैगाम देना चाहते हैं? देखें, असल में जो लोग इखलास से खाली होते हैं ना, जिन्होंने सिर्फ लोगों को दिखाना होता है, वो यही काम करते हैं। वो तो बाज़ औक़ात ऐसे भी हमें ख़बरें मिली हैं कि वो लोग गए सिर्फ पिक्चर बनाई, दिया कुछ भी नहीं।
یہاں ایک مجمع لگایا، ان میں پکچر بنا لی، ادھر پکچر بنائی، ادھر پکچر بنائی، چلے گئے، جا کر کے بتایا ہم امداد کر کے آ گئے۔ میں آپ کو بتاؤں، میں چولستان میں قبلہ سعد حسین رضوی دامت برکاتہم العالیہ جو ہمارے امیر محترم ہیں ان کے ساتھ تھا، وہاں کچھ مدد کرنی تھی۔ میں مسجد میں بیٹھا ہوں، بالکل سچی بات کر رہا ہوں، جب انہوں نے پیسے دینے تھے سب سے موبائل جیب میں ڈلوائے، فرمایا سب حضرات اپنے موبائل جیب میں ڈالو، کیمرے بند کر دو، میں نے کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ جب انہوں نے کر لیے، پھر فرمایا جو مقامی لوگ ہیں جن کو انہوں نے مدد کرنی تھی وہ بیٹھے رہے، بقیہ باہر چلے جاؤ، باہر لے جائے، وہ چلے گئے، پھر ان کی مدد کی۔ فرمانے لگے ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہے، ہم جس ذات کے لیے ہیں، جس اللہ رسول کی رضا کے لیے وہ تو ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ اخلاص ہے تو آج ہمارے پاس حکومت نہ ہونے کے باوجود، کوئی وزارت نہ ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سعادت بخشی ہے۔ یہ جتنے نادار لوگ ہیں ان کی خدمت ٹی ایل پی کر رہی ہے۔ ویسے بھی جو لوگ مشکل وقت میں کسی کے ساتھ ہوتے ہیں حقیقی لوگ وہی ہیں۔ آج ہم آپ کے توسط سے تمام لوگوں کو یہ بھی بتانا چاہتے ہیں اپنے اور بیگانے میں فرق ظاہر کرو۔ جو مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں آپ کے یہ لوگ ہیں۔ ہمارے اکاؤنٹ باہر نہیں ہے، ہمارے اثاثے باہر نہیں ہے، ہمارا جینا مرنا تمہارے ساتھ ہے، دکھ میں بھی آپ کے ساتھ ہیں، خوشی میں بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ تو ابھی سے آپ پہچان لو، جو لوگ خالی پکچر لے کے چلے جاتے ہیں وہ آپ کے نہیں ہیں، ان کے اثاثے تو باہر پڑے ہوئے ہیں۔ جب مشکل وقت آئے گا وہ جہاز پہ بیٹھ کے چلے جائیں گے۔ ہم انشاءاللہ ہر وقت جینا مرنا ہمارا پاکستان میں ہوگا اور مدد بھی ہماری پاکستانیوں کے ساتھ ہوگی۔ تو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں جو سیلاب میں متاثر ہوئے ہیں عوام کے لیے؟ دیکھیں جی، ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ پیغام تو حکومت کو ہے، وہ تو بیچارے مسکین لوگ ہیں، وہ تو آج آپ کو مجھے دیکھ رہے ہیں، کاش کہ ہماری مدد کے لیے کوئی آئے۔ حکومت کو پیغام دینا چاہتے ہیں، تم جو لاکھوں لیٹر تیل اپنے پروٹوکول میں برباد کر رہے ہو تو ان غریب بستیوں کی طرف بھی آؤ نا۔ وہی لاکھوں لیٹر وہاں حرام کرنے کی بجائے تم وہی پیٹرول بچا کر کے غربا کے پاس آؤ، اور ٹوپی اجرک کے نام پر فیسٹیول منا کر اربوں روپے وہاں برباد کرتے ہو۔ تھر کے لوگوں کو ایک پیناڈول کی گولی بھی نہیں ملتی ہے، کیا تم سے نہیں پوچھا جائے گا؟ بھائی تم ذمہ دار ہو۔ تم سیدنا فاروق اعظم فرمائیں دریائے فرات کے کنارے پر بکری کا بچہ بھی بھوکا مر جائے تو مجھ سے پوچھا جائے گا، کیا تم سے نہیں پوچھا جائے گا؟ یہاں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ فیصل آباد کا ایک بندہ، اس کی آڈیو میرے موبائل میں موجود ہے، اس نے پیغام بھیجا، اپنے ایک میسج بھیجا اپنے دوست کو۔ اس نے کہا میں اپنے بیٹے کا بھی گلا کاٹ چکا ہوں، بیٹی کا بھی کاٹ چکا ہوں، اب اپنے آپ کو سولی چڑھانے لگا ہوں، اب میں مر جاؤں گا، میرے جنازے جو ہیں وہ فلاں فلاں کے سپرد کر دینا۔ یہ سارا کچھ اس لیے کر رہا ہوں، حالات سے تنگ ہوں، میرے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، بچے بھوک سے بلک رہے ہوتے ہیں، مجھ سے دیکھا نہیں جاتا۔ میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں حکمرانوں کو، تم اپنی عیاشیاں بند کرو، یہ جتنے شاہ خرچیاں کر رہے ہو ہمارے عوام کے پیسے پر کر رہے ہو نا، وہ عوام کا پیسہ مستحقین تک پہنچاؤ تاکہ لوگوں کی دعائیں لو، بد دعائیں نہ لو۔ جو سیلاب میں متاثر ہوئے ہیں ان کے لیے ان کا بہت نقصان بھی ہوا ہے، جانی مالی ہر طرح سے، تو ان کے لیے دعا بھی فرما دیں۔ میں دعا تو ہم صبح شام کرتے ہیں، میں اپنے لوگوں سے عرض کروں گا جو صاحب ثروت ہیں، اللہ نے جن کو دیا ہے، بھائی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو، تم اس مصیبت میں نہیں پڑے ہو۔ رب کی لاٹھی بے آواز ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم کوئی بہت نیک ہیں بچ گئے ہیں، ہو سکتا ہے ہمارا امتحان ہو کہ یہ اس مخلوق کے ساتھ سیلاب زدہ جو لوگ ہیں، جو پریشان حال لوگ ہیں، مشکل وقت میں یہ ان کے ساتھ کیا کام کرتے ہیں؟ اپنی دولت نکالو، اپنا پیسہ نکالو، اپنے گندم نکالو، ان لوگوں کی مدد کرو، خیمے پہنچاؤ، ان بیچاروں کے گھر برباد ہو گئے، مال مویشی برباد ہو گیا، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے بزرگ فرماتے تھے وہ کون سی دولت ہے جس دولت سے کسی کو فائدہ نہ پہنچے؟ دولت تو وہ ہے جو دولت عثمانی ہے۔ فرمایا دنیا میں رہتے ہوئے جنت خریدی ہے۔ ایسی دولت جب کام آئے گی غریبوں کے، انشاءاللہ اس میں فائدہ پہنچے گا۔ ٹی ایل پی کی یہ خاصیت ہے، ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہم پر خیمہ پہنچا تو مستحقین تک خیمہ گیا، ہمیں گندم پہنچی تو مستحقین تک جو کچھ پہنچا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دیانت داری کے ساتھ سیلاب زدگان تک، متاثرین تک وہ چیز پہنچتی ہے۔ آپ لوگوں کو جہاں جہاں اعتماد ہو وہاں جمع کرو۔ ہم نہیں کہتے ٹی ایل پی کو جمع کراؤ، ہم تو آپ کو یہ کہتے ہیں اپنے ہاتھوں سے دے کے آؤ۔ اگر نہیں دے سکتے ہو
تو پھر ہمارے ٹی ایل پی کے نوجوان ہر مشکل راستے کو عبور کر کے وہاں پہنچنے کے لیے تیار ہیں. وہ انشاءاللہ آپ کی امانت دیانت داری کے ساتھ پہنچا دیں گے. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا تو یہ تھے امیر حضرات. انہوں نے فرمایا کہ جو بھی مخیر حضرات ہیں وہ خود جا کے تعاون کریں یا جس طرح سے بھی ہو سکتا ہے جیسے ان کو مناسب لگے تو وہ جو سیلاب سے متاثرہ افراد ہیں ان کی مدد کریں. یہ تو لینے کا دینا ہے، اگر دیں گے تو کل لوٹ کے ان کے پاس آئے گا. کیمرہ مین اجاز ملک کے ساتھ ذوالفقار بلوچ، بیورو چیف، ماکس نیوز، ڈیرہ غازی.